كتري دي مكتوبة ما من توكي انت جل دي تي اما جاي ودي او فاند جنانا تاي مدي ما دي ماند كاد رچي مستاق مني چوائي چاس نمين چوائي اكو بايگا خوندي ہاں میں کرم میں میرا ہونے نہیں ہے اکی گڑ دے دے تو صحیح سارا منہ تے ایسے چکی تھی پاگل دا پوترا چلو ٹھیک ہے میں جو کر میں کام کر دینا مستری ہاں دے کیتے کریں میں پوچھئے بٹنو گے بٹنو وائٹ 35 روپے دی ڈبی مل دی چھوٹی ٹو مل دی اگر وڈی کنے تبھی بڈی کلا نہیں چپ نہ ہے بڈی کلا کی کیسے گھوڑے پاڑ تے میرا ہاں ہزار ہزار ٹکڑے کتنی ٹائم دے ہاں دے دے رات میں کہ بھین گیا ملی کر لاں نا ہاں اج تم کتنی سنی ہے میں پہلے بہت سنی او کو ملے ہاں ملیا نہیں کسا میں ہاں ایندا مسل تری اپنی ملتے ہے کہ تھائی ہوئی ائی ایویں تو چوتے ہاتھ نہ لاوا ڈنڈی کسا میں تو کدا خراب نکتے تو دا کسا میں مرے رات گیا تختہ نہیں ہر جان الفراد کے ساتھ نال فراد جان سنتا ہاں ڈس انہوں نے گھر دے وینا میں نہ لکھ ونی اچھا میں رات گیا حلوا دا کلو گدی گیا ہاں میں کہ دیا ولا میں کہ تیری تیری جان تے بارو بیٹھی ہے ہاں میں کہ کوتے سب بہو کیا لکھ دیے ہاں بولا او بھائی کوٹا ہونے لگے میں لگا جانا پیے باہر میں کہ کیسے کر لکھ دیے ہاں میں نے سن لکھے میں کہ میں میں مر دے کو لکھ دیے اچھا اے کبا تا ہاں میں کبا کا دیکھ